کراچی سے افسوسناک خبر شامل کرتے ہیں کہ کراچی کے علاقے کلفٹن بورڈ پاسے میں بختاور پارک کے اندر تین افراد کی لاش ملی۔ ایس ایس پی سعود شیراز نذیر کے مطابق تینوں کو الگ الگ قتل کیا گیا ہے۔ تینوں کو سوتے میں سر پر پتھر مار کر قتل کیا گیا ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ تینوں افراد بے گھر تھے جو پارک کے اندر سو کر زندگی گزار رہے تھے۔ تینوں کی لاشوں کو پوسٹ مارٹم کے لیے ہسپتال منتقل کیا جا رہا ہے۔ پولیس تھانہ کلفٹن پورٹ پاسم انویسٹیگیشن کر رہی ہے۔ تینوں مزدور ہیں، ہوم لیس آپ سمجھے، اور تین جو رات کو بارش ہو رہی تھی تو وہ عموماً سوتے نہیں ہیں یہاں پر، لیکن بارش کی وجہ سے کیونکہ ان کا گھر باہر نہیں تھا تو ادھر چبوتروں، یہ مختلف چبوتروں ایک ایک کرتے سویا ہوا تھا، تو اسی وجہ سے جو بھی ابھی رات کو ہوا ہے تو ابھی ہم ٹریس کر رہے ہیں اور فورنسک کو ٹیم کو بھی بلا لیے، تو ان شاء اللہ جی تشدد نہیں ہے، ایک ہی سر پہ پتھر مارا گیا ہے، بڑا پتھر، ٹھیک ہے، اور وہ بھی وہاں پر پڑا ہوا ہے، تو ابھی پوری ابھی اسٹارٹ ہے انویسٹیگیشن کا، تو ابھی ہم جامعہ کوئی چیز سامنے نہیں لا سکتے، بتا سکتے ہیں، ابھی ہم ساری ٹیمس کو بلایا ہوا ہے تو ابھی ہم کام اسٹارٹ کر لیا ہے ہم نے۔